محترم محترم حضرات، حضرات ابھی میں ابھی میں تشمہ تشمہ پا پا رہا رہا ہوں، یعنی سورہ سورہ فاتحہ، فاتحہ، سورہ سورہ نبا نبا اور اور سورہ سورہ نازعات، نازعات، ان تین سورتوں کا مفہوم پیش کر رہا ہوں. آپ حضرات سماعت فرمائیں گے اور انشاءاللہ آگے بھی ارادہ ہے آپ حضرات میں، آپ حضرات کے پاس پہنچتا چلا جائے گا اور پورے تیسواں پارا میرے مجھے کرنے کا ارادہ ہے کہ پورے تیسواں پارا کر کے آپ حضرات کے پاس بھیج دوں. انشاءاللہ آپ حضرات اس کو سمجھ پائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبقوا بسب التعريف الله قذيبا بدرقي وسن آقا علي جان قذيبا وہ سارے جہانوں کا خدا ہے برتر و بالا برابر سارے مخلوقات کا ہے پالنے والا بہت ہی مہربان ہے وہ بڑا ہی مہربان ہے وہ سدا رحمت پیشا رحمت پیشا رحمت پیشا ہے وہی روز قیامت کا اکیلا حکمراں ہوگا کسی کا مشورہ ہوگا نہ کوئی جرم میں آؤگا خدا بندہ تیرے آگے ہم اپنا سر جھکاتے ہیں تجھی کو پوجتے ہیں بس تجھی سے لو لگاتے ہیں خدا بندہ تجھی سے مانگتے ہیں ہم مددگاری تجھے آتے ہیں اپنی آرزو مندوں کی دلداری دکھا دے ہم کو سیدھی راہ سیدھی راہ پر لے چل جنہیں نوازا ہے انہیں کی راہ پر لے چل نون کے راہ پر لے چل خدائی مار ہے جن پر تیری پٹکار ہے جن پر تیری بدکار ہے جن پر نون کے راہ پر لے چل بٹک کر رہ گئے ہوں جو بلبلا کی طرح چمک کے چمک کر رہ گئے ہوں جو. شروع کرنے سے پہلے آپ کو ایک بات بولنا بھول گیا میں، یہ قرآن پاک کا مفہوم جو ہے جناب کئے بھوپالی صاحب کا لکھا ہوا ہے جس کو میں شعر میں ادا کر رہا ہوں. کئے بھوپالی صاحب نے لکھا ہے ان کا شعر میں، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہمارا سارے جہاں سے اچھا.